दोस्तों रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने की आमद है। इस महीने से ज्यादा फायदा उठाइए, ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला की इबादत कीजिए और ज्यादा से ज्यादा समर पाइए। दोस्तों ये वो रहमत वाला महीना जिसके अंदर हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए और इस दुनिया के लिए एक सेवियर, एक मसीहा और एक मुअल्लिम की हैसियत से किरदार अदा किया और इस दुनिया की इंसानियत को असल मानों में इंसानियत के मानी बताए और इनके अंदर इंसानियत की जो क्वालिटीज थी वो डेवलप कर दी और दुनिया को बता दिया कि अगर मेरे उसवे हसना पर चलोगे तो कामयाब हो जाओगे, वरना जिल्लत और रुसवाई तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी। दोस्तों इस बाबरकत महीने में कुछ वज़ाइफ आपको हम बताएंगे जिससे आपकी जिंदगी बदल जाएगी और हम आपको आज एक ऐसा वजीफा बताएंगे जिससे आपके सामने दौलत का ढेर लग जाएगा। इतनी दौलत होगी कि आप न सिर्फ अपना खर्च संभालेंगे बल्कि अपनी दौलत में से गरीबों और मिस्किनों का हिस्सा भी जरूर निकालेंगे। लेकिन दोस्तों इस वजीफे की जानिब बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्रिप्शन के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारे सब्सक्राइबर बन जाइए और साथ में दिखने वाले घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल ना भूलिए ताकि आपको हमारे चैनल से मुतालिक तमाम अपडेट्स मिलते रहें। यानी कि अगर हम कोई और वीडियो अपलोड करें तो आप तक उस वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और यूं आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। दोस्तों इंसान पर परेशानियां आती रहती हैं जो कि मुख्तलिफ नौइयत की होती हैं, लेकिन सबसे बड़ी परेशानी ये है कि इंसान तहिए दामन हो जाए और जरूरियाती जिंदगी के लिए इसके पास कुछ ना हो और इसे दूसरों के दर खटखटाने फिरें, जिससे न सिर्फ उसकी सेल्फ एस्टीम, सेल्फ ऑनर और सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट होती है बल्कि दूसरा शख्स भी उसके ऊपर अपने आप को हावी समझने लगता है। दोस्तों कुछ वज़ाइफ ऐसे हैं जिनके पढ़ने से हर तरह की तकालीफ खत्म हो जाती हैं। जिनकी नौकरी नहीं होती उनको नौकरी मिल जाती है, जिन पर कर्ज ज्यादा होता है उनका कर्ज गैब से अदा हो जाता है और उनके मालो दौलत में बरकत पैदा हो जाती है। दोस्तों किसी सूरत में जरूरियात पूरी ना हो रही हो तो उनको चाहिए कि हम जो वजीफा आपको बताने लगे हैं इसका ज्यादा से ज्यादा विर्द करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से इनकी जिंदगियों में आसानियां पैदा हो जाएंगी और इतनी दौलत की फरावानी हो जाएगी कि उनसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों इस एक वजीफे की वजह से बहुत से लोगों को नौकरियां मिली, लोगों को कारोबार में मुनाफा होने लगा और बहुत से ऐसे लोग थे जिनके पास कुछ नहीं था, लेकिन ये वजीफा करने के बाद इस वजीफे की बरकत से और अल्लाह ताला के नजरो करम से वो अमीरो व आसूदा हैं। एक शख्स ने अपना हाल बताया कि मैं करीब था कि रोड पर भीख मांगने लग जाता, लेकिन इस वजीफे को जब से पढ़ना शुरू किया तो हैरान हो गया क्योंकि गैब से मुसलसल और फरावानी के साथ रिस्क मिलने लगा है और ऐसा रिस्क मिल रहा है कि हम खुद देखकर हैरान हैं कि आखिर ये आता है तो कहां से आता है। दोस्तों ऐसे तमाम लोग ये वजीफा पढ़ा करें। इंशाअल्लाह 40 रोज तक रोजाना शाम मगरिब के बाद 4100 बार पढ़ना मामूल बना लें और सजदे में सर गिराकर 100 बार पढ़ने के बाद अल्लाह से दुआ किया करें। 41 दिन पढ़ने के बाद रोजाना 100 बार पढ़ा करें। इंशाअल्लाह तमाम मुरादें पूरी होंगी। अगर घर के सारे अफराद मिलकर इस वजीफे को रोजाना 11,000 पढ़ें और एक मर्तबा एक हफ्ते तक जारी रखें तो भी मुराद के दरवाजे खुल जाएंगे। दोस्तों वजीफा ये है, आपने ये दो अल्फाज कहने हैं, या वहाबो या रज़्ज़ाको। दोस्तों ये अल्लाह ताला के सिफाती नाम है और इस वजीफे में इतनी बरकत है कि इसका रेगुलर विर्द करने से तमाम मुश्किलात हल हो जाती हैं और दौलत की फरावानी हो जाती है। दोस्तों इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपकी दौलत में और ज्यादा फरावानी आ जाए तो दोस्तों आप हर नमाज के बाद 3 मरतबा अव्वल व आखिर दरूद पाक के साथ 33 मरतबा ये वजीफा किया करें। सुब्बुहुन कुद्दूसुन ला इलाहा इल्लल्लाहु मालिकुल हक्कुल मुबीन। दोस्तों एक मरतबा फिर से आपको बताता चलूं कि आपको जो मैंने दुआ बताई है अगर आप इसका ज्यादा से ज्यादा विर्द करेंगे तो आपके घर में दौलत की फरावानी होगी और आपके घर के जो फाइनेंशियल मसाइल हैं कम से कम वो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से जरूर हल हो जाएंगे और आपकी जिंदगी नॉर्मल अंदाज में दोबारा से बहाल हो जाएगी और आप एक मरतबा फिर से अपनी जिंदगी से प्यार करना शुरू कर देंगे। दोस्तों ये जो महीना है रबीउल अव्वल का महीना, ये बड़े बरकत वाला महीना है क्योंकि इसी महीने में सरवर दो जहान सरकार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। इस दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस किया गया ताकि वो इंसानियत की फलाह कर सके, उस इंसानियत की जो कि भटका हुआ इंसान था, जो कि बहुत ज्यादा तारीकियों में रह रहा था और इसमें आफ्ताबे शम बनकर
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ منورہ اور مکہ معظمہ میں جب پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اخلاق اور اپنے انداز سے اپنے دشمنوں کو بھی اپنا گرویدہ بنا لیا، اور یہی وجہ ہے کہ دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بہت زیادہ ٹرسٹ کرتے تھے اور بہت زیادہ اعتماد بھی کیا کرتے تھے۔ دوستو اس کے علاوہ اگر اس کے باوجود بھی آپ کے گھر میں جو فائنینشیل مسائل ہیں ان کا حل نہیں نکل رہا، تو ایسے لوگ جن کے پیسوں میں یا رزق میں برکت نہیں، تو پریشان بالکل بھی نہ ہو، بلکہ اس مسئلے میں مبتلا افراد روزانہ نماز فجر اور عشاء کی نماز کے بعد 1100 مرتبہ یا غنیوں کا ورد کریں۔ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے ان کے رزق میں بے پناہ اضافہ اور برکت آ جائے گی۔ دوستو یہ مجرب وظیفہ رزق اور بندش کے خاتمے کے لیے نہایت بہترین ہے۔ کوئی بھی دکاندار اور تاجر دفتر کھولنے سے پہلے 70 مرتبہ یا غنیوں پڑھے گا تو انشاءاللہ اللہ پاک کاروبار میں برکت اور رزق میں اضافہ فرمائے گا، اور کبھی بھی کسی نقصان کا خوف اس شخص کو نہیں رہے گا۔ دوستو اس کے علاوہ اردو میں کہاوت دی جاتی ہے کہ شخص کی 8 نسلیں اس کا دولت کھاتی رہیں گی۔ دوستو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص نے اتنی دولت کما لی ہوتی ہے کہ اگر وہ کوئی کام نہ بھی کرے تو اس کی 7 نسلیں اس دولت پر پل سکتی ہیں۔ دوستو جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی بھی نسلیں ترقی کریں گی اور آپ بھی نسلی امیر ہو جائیں گے۔ دوستو ایک مرتبہ پھر سے آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ کی زندگی میں کسی قسم کا کوئی معاشی مسئلہ ہے یا کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، یا ایسی چیز کہ آپ کے کاروبار میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ پیدا کر رہی ہے، یا کوئی بھی ایسا مسئلہ جو آپ کی زندگی میں رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے، تو ہم یہاں آپ کو ایک سے ایک وظیفہ بتا رہے ہیں جو نہ صرف آپ کی مالی مشکلات دور کرنے میں مددگار ثابت ہوگا بلکہ آپ کی زندگی میں موجود رکاوٹوں کو بھی وہ عبور کر دے گا اور وہ بھی آپ سے دور ہو جائیں گی۔ دوستو اس وظیفے کی بدولت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ صرف رزق کی فراوانی عطا کر دیں گے بلکہ آپ کی زندگی میں موجود رکاوٹوں کو بھی آپ سے دور کر دیں گے۔ اس عمل کا طریقہ کار درج ذیل ہے۔ اگر کوئی ملازمت پیشہ شخص ہے، اسے جب بھی تنخواہ ملے، کسی شخص کو کہیں سے باہر پیسے ملنے کی کہ کاروباری شخص کا مال بک جائے اور اس کے بدلے میں رقم ہاتھ آ جائے، تو آپ اس رقم پر باوضو ہو کر نماز فجر یا نماز عشاء 129 بار سورہ کوثر پڑھ کر دم کیا کریں، اور اول و آخر درود ابراہیمی کا ورد ضرور کیجیے۔ دوستو یہ عمل کرنے سے آپ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی اس کمائی میں نہ صرف برکت ڈالیں گے بلکہ آپ کے رزق میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا، اور بہت بے تحاشا آپ کے علم میں اور آپ کے رزق میں اور آپ کی ہیلتھ میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جتنے بھی وظائف بتائے ہیں، اگر آپ ان پر ریگولرلی کام کریں گے، یعنی کوئی ایک شخص نہیں بلکہ گھر کے تمام افراد اگر مل کر اس وظیفے کو کریں گے، استعمال کریں گے، تو یقیناً بہت زیادہ پازیٹیو رسپانس دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ دوستو اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، آپ کو ویڈیو پسند آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی۔ دوستو جو ہم ویڈیوز بناتے ہیں یہ ہم اکثر اپنے فینس کے جو کمنٹس ہوتے ہیں انہی کو مد نظر رکھتے ہوئے بناتے ہیں، لہٰذا اگر آپ ہمیں کوئی ٹاپک سجیسٹ کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنا ٹاپک ضرور مینشن کیجئے گا، اور ہم اس ٹاپک کو ضرور کنسیڈر کریں گے اپنی اگلی ویڈیو بنانے کے لیے، تاکہ آپ کے علم میں اور بھی زیادہ اضافہ ہو جائے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک ضرور کیجئے گا۔ اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے، تاکہ اگر ان میں سے بھی کسی شخص کو کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی ایمبیگوٹی ہے، تو وہ وقت پر اور اس کو آگے کوئی بھی کسی قسم کا مسئلہ درپیش نہ آئے۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا بالکل نہ بھولیے گا، اور آپ اگر دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنا نام ضرور مینشن کر دیجئے گا۔ دوستو آخر میں جاتے جاتے آپ لوگوں سے ایک مرتبہ پھر سے ہی گزارش کرتا چلوں کہ اگر آپ ہمارے چینل کے ابھی تک سبسکرائبر نہیں ہیں، یعنی کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کے سبسکرائبر ضرور بن جائیے گا۔ دوستو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ اپنا بھی خیال رکھیں گے، اپنے ساتھ ارد گرد رہنے والوں کا بھی خیال رکھیں گے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، زیادہ سے زیادہ وظائف کریں گے، درود پاک کا ورد کثرت سے کریں گے، اور جو وظیفہ آپ کو بتایا ہے اس کا ورد زیادہ سے زیادہ کریں گے۔ اس کے بعد آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی اور آپ کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہو جائے گی۔ اتنا دولت ہوگا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا، اور یہ صرف اسی شخص کے پاس ہوگی جس پر اللہ تعالیٰ اپنے نظر کرم فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ جب چاہے کچھ بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمام دنیا کے کوئی بھی کام کرنے کی صلاحیت اور اس کی قدرت اللہ تعالیٰ کے پاس موجود ہے، جو کہ دنیا میں اور کسی شخص کے پاس نہیں ہے۔ دوستو آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔